बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सऊदी वलिया शहजादा मोहम्मद बिन सलमान बुरा फंस गए हैं। जी हाँ नाज़रीन, पहली मरतबा जेफरी एप्स्टन के हवाले से कुछ अहम तरीन इंकशाफात सामने आए हैं कि जेफरी एप्स्टन के साथ जो उसका जजीरा है वहाँ पर मोहम्मद बिन सलमान भी मुस्तफ़ीद होते रहे। नाज़रीन, की जेफरी एप्स्टन क्या, जिसकी वजह से दुनिया के बहुत बड़े बड़े यहाँ तक के नाज़रीन अमरीकी सदर इस वक्त जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो, उसके बाद जो साबिक सदर बिल क्लिंटन, उसके बाद जो बरतानिया के जो शहजादा है जो किंग है वो एंड्रियो, वो भी इसका शिकार हो चुके हैं। और नाज़रीन, ये जेफरी एप्स्टन केस क्या है या ये फाइल्स क्या हैं, इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के उनके साथ ताल्लुकात के हवाले से कुछ अहम तरीन इंकशाफात न्यूयॉर्क टाइम्स ने किए हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, अमरीका की जानिब से भारत के ऊपर एक कारी वार कर दिया गया है, जिसके बाद जो भारत है उसकी सारी अकड़ निकल गई और चीन के जो है वो पाँव में बैठने के लिए तैयार हो गया है। बड़ा फैसला जो है वो भारतीय हुकूमत की जानिब से किया गया है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि सऊदी वलिया शहजादा मोहम्मद बिन सलमान जो कि हैं तो वली अहद, लेकिन बाकायदा तौर पे किंग के तौर पे ही अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभा रहे हैं, क्योंकि शाह सलमान काफ़ी अरसे से अलील हैं जो कि किंग हैं सऊदी अरब के, और मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो इस वक्त बाकायदा तौर पे जो स्टेट के किंग के तौर पे ही अपने ऑर्डर्स पास कर रहे हैं और जो फॉरेन पॉलिसीज़ और दीगर मामला सारे के सारे वो ख़ुद देख रहे हैं। इस वक्त नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि सऊदी वलिया शहजादा मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो हिट लिस्ट पे आए हैं। आपको पता है कि अमेरिका के साथ उनके ताल्लुकात इसी तरह से ही रहे हैं। आप पिछली हुकूमत में जो बाइडन की हुकूमत थी उसमें आपको पता है कि जमाल खाशोगी का जो केस था, जिनको तुर्क के सफारत तुर्की में जो है वो सऊदी सफारत खाने में कत्ल कर दिया गया था और बड़ा बेरहमी से बेदर्दी से कत्ल किया गया। तो उसके बाद जो उसकी तहकीकात हुई, CIA की जानिब से उसकी तहकीकात की गई, तो उसमें ज़िम्मेदार जो है वो सऊदी वलिया शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को ठहराया गया और वो रिपोर्ट भी पब्लिश कर दी गई ये जो बाइडन हुकूमत में। तो आपस में इनके क्लैश जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा रहे हैं। और उसके बाद नाज़रीन, आपने देखा कि डोनाल्ड ट्रंप जो है उनके पिछले टेन्योर के अंदर भी बिन सलमान के साथ उनके ताल्लुकात ठीक रहे और अब भी उन्होंने कहा जी पहला विज़िट मैं अपनी जो फॉरेन विज़िट है वो उस सूरत में करूंगा कि जो मुल्क मुझे सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट देगा। और उसके बाद सऊदी अरब ने $1 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट के हवाले से अहम तरीन माहिदों के ऊपर दस्तखत किए। तो बहरहाल नाज़रीन, कहने का मतलब ये है कि सऊदी अरब के अभी ये तो मुआहदे हुए हैं, लेकिन उसमें उसके एग्जीक्यूशन जो है उसमें कितना टाइम लगता है, ये क्या चीज़ें होती हैं, ये एक अलग मामला है। अब वो ये है कि न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक जो तस्वीर शाया की है और ये तस्वीर के बारे में दावा किया जा रहा है जिसमें जेफरी एप्स्टन, नाज़रीन ये एक मशहूर फिनांसर है, अमेरिकन है, और ये आप यूँ कह लीजिए कि बहुत ज़्यादा गर्दिश में इसकी ख़बरें जो हैं वो रही हैं। पूरी दुनिया के अंदर इसको बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है और हालिया दिनों में जो अहम तरीन चीज़ हुई है वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप के करीबी साथी इलॉन मस्क जो हैं उन्होंने कहा जी कि जेफरी एप्स्टन लिस्ट जो है उसको जो है वो डीक्लासिफाइड किया जाए, तो ये जो डोनाल्ड ट्रंप है इनका मुआवजा किया जाए, ये उसके बेनिफिशरी हैं, ये उनके जजीरे पे आते जाते रहे। नाज़रीन, ये जेफरी एप्स्टन है कौन? नाज़रीन, ये ऐसा बंदा है कि जो स्मगलिंग के अलावा ख़वातीन यानी कम उम्र जो लड़कियां होती हैं, छोटी उम्र की लड़कियां, उनकी स्मगलिंग और उनके साथ रेप के केसेस के अंदर इसके ऊपर पहला केस बना था और इसके बाद भी इसके ऊपर केसेस बने। अब जो है वो नाज़रीन हुआ ये है कि जेफरी एप्स्टन जो है इसको बाद में एक दफ़ा इसको कैद हुई 1.5 साल की, लेकिन वो अजीबो गरीब यानी अमेरिका की तारीख के अंदर सबसे अजीबो गरीब वो सज़ा थी 1.5 साल की कि उसमें ये अपने ऑफिस भी जा सकता था दिन के औकात में और बाकी जो है ये कैद में ही था।
تو ابھی تک آج تک امریکہ میں اس کے اوپر تنقید ہوتی ہے کہ یہ کس قسم کی سزا تھی. تو اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ ایک ایسا بندہ جو کہ جو دنیا کے مشہور ترین جو افراد ہیں ان کو مستفید کرتا تھا اپنے جزیرے پہ, جہاں پہ چھوٹی عمر کی لڑکیاں وہ سپلائی کرتا تھا, اور اس کا ذاتی جزیرہ تھا, اور اس کے بعد اس کا ذاتی ایک پرائیویٹ جیٹ تھا جس کے ذریعے وہ ان کو اس جزیرے پہ لے کے جایا کرتا تھا. تو اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جو ان کے بل کلنٹن ہے وہ بھی وہاں پہ جاتا رہا, اور بل کلنٹن کے بارے میں تو آپ کو پہلے ہی پتا ہے کہ وہ مونیکا کے حوالے سے بھی وہ تھا. پھر اس کے بعد یہ ابھی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے یہ ایک جو پورن سٹار ہے اس نے اس کے اوپر کیس کیا تھا, تو اس کو جرمانہ دینا پڑا, وہ بھی حقیقت پر مبنی تھا. تو اب جو ہے وہ جیفری ایپسٹن جو لسٹ ہے اس کے اندر اب بتایا جاتا ہے جی کہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی انوالو تھے. اگر یہ چیز ثابت ہو جاتی ہے, جو کہ ثابت نہیں ہے, الزامات ضرور ہیں, تو اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی عہدہ صدارت سے جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے ان کو فارغ ہونا پڑے گا. اب ناظرین, جو امریکی صدور ہیں اور اہم ترین جو ان کے عہدیداران ہیں ان کا تو آپ چھوڑ دیں, اب سعودی ولیعہد شہزادہ محمد بن سلمان جو ہے اس کی تصویر نیو یارک ٹائمز نے شائع کیا, اور یہ مین ہٹن جو اس کی جیفری ایپسٹن مینشن ہے, یعنی جو اس کی بلڈنگ ہے وہاں پہ مین ہٹن کے اندر, اس کے اندر یہ بڑی سی تصویر لگی ہوئی ہے جس میں شہزادہ محمد بن سلمان جو ہیں یہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں جیفری ایپسٹن کے ساتھ. وہ کہتے ہیں میرے بڑے کلوز دوست ہیں, ہماری بڑی قریبی بات چیت ہوتی تھی, اور اس کے بعد یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شہزادہ محمد بن سلمان جو ہیں یہ بھی جیفری ایپسٹن کے اس جزیرے کے اوپر جاتے رہے, لیکن اس حوالے سے کوئی حتمی ایویڈنس نہیں. لیکن تصویر کا موجود ہونا جیفری کے ساتھ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے, ایک بہت بڑا سکینڈل ہے جو کہ سامنے آ سکتا ہے کسی وقت بھی. اور ناظرین, ہو سکتا ہے کہ ممکنہ طور پہ اس حکومت میں تو نہیں, اگلی حکومت جو ہے امریکہ کی وہ ان ڈاکومنٹس کو ڈی کلاسیفائڈ کبھی کر ہی دے, یا پھر کوئی کورٹ آرڈرز آ جائیں تو پھر میں بھی یہ چیزیں سامنے آ جائیں اور بہت بڑے بڑے جو شرفاء ہیں وہ ننگے ہو جائیں گے. تو جیفری ایپسٹن کے حوالے سے یہ چیز سامنے آنے کے بعد بہت ساری انگلیاں محمد بن سلمان کے اوپر اٹھنا شروع ہو گئی ہیں. اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. خیر, ان کو اس چیز سے فرق بھی اتنا نہیں پڑتا, لیکن ایک یہ شرمناک چیز جو ہے وہ سامنے آئی ہے. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں, یہ چائنا کے حوالے سے ہے اور انڈیا کے حوالے سے. ناظرین, انڈیا ایک تو چائنا کو آنکھیں دکھاتا رہا, ہم جناب خطے میں امریکہ نے اس کو تو چائنا کے مد مقابل ایک طاقت کے طور پہ پیش کیا, لیکن پاکستان نے جب سے اسے دھو کے رکھا ہے تب سے امریکہ اسے روزانہ دھو رہا ہے. اور اب صورتحال یہ ہے کہ رشین تیل خریدنے پر جو یوکرائن میں ہونے والا سلاٹر ہے, جو ہونے والی تباہی ہے, اس کا ذمہ دار امریکہ بھارت کو قرار دے رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ چائنا کے حجم کے برابر یہ تیل وہاں سے خریدتے ہیں, اور وہ ریونیو جو ہے اس سے اسلحہ گولہ بارود آتا ہے اور یوکرائن کے شہریوں کے اوپر برسایا جاتا ہے. تو اب ناظرین جو برکس ممالک ہیں ان کو یوں کہہ لیجئے کہ مکمل طور پہ نشانہ بنایا جا رہا ہے. پابندیاں مزید لگانے کا اعلان کیا گیا ہے. جب ان کو وارن کیا گیا 25% ٹیرف لگایا گیا تو مزید جرمانہ بھی لگائیں گے, تو اب انہوں نے مزید جرمانہ لگانے کا اعلان کیا ہے. اس کے ساتھ ہی جو مودی ہے اس کا قبلہ درست ہو گیا. انفیکٹ تو ناظرین ہونا یہ چاہیے تھا کہ خطے کے ممالک کے ساتھ یہ بنا کے رکھتا, لیکن یہ اس نے خطے میں چودھری بننے کا خواب دیکھا تھا. امریکہ نے اس کی دم پہ ہاتھ پھیرا, لیکن اب اس کو اندازہ ہو گیا کہ میری حیثیت اور اوقات کیا ہے. اب ناظرین 6 سال کے بعد آپ اندازہ لگائیے کہ پہلے اکڑ اتنی تھی اور ٹیک اتنی تھی کہ یہ بندہ جو ہے وہ خطے کے اندر کسی سے آنکھیں نہیں ملا رہا تھا, لیکن اب 6 سال کے بعد چائنا کا دورہ کرنے جا رہا ہے نریندر مودی. ناظرین, بھارت کے وزیر اعظم کا چائنا کا یہ دورہ اس تناظر میں بھی ہے کہ پاکستان جو ہے ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ اچھے طریقے سے چلتے ہیں, تو پاکستان جو ہے اس سے ذرا ہاتھ آپ کھولا رکھیں, پاکستان کو وہ ٹیکنالوجی نہ دیں جو آپ کے پاس موجود ہے, جو کہ صرف آپ استعمال کر سکتے ہیں, یا پھر آنے والے دنوں میں جو برکس ممالک ہیں وہ مل کر, کیونکہ چائنا نے بھی امریکہ کی جانب سے لگائے جانے والے ٹیرف کو مسترد کیا ہے, پابندیوں کو مسترد کیا ہے, تو اب دونوں جو ہیں وہ رشین آئل خریدتے ہیں. تو اب انہوں نے پہلے بھی کہا کہ جتنے بھی برکس ممالک رشین آئل خریدتے ہیں ان کے اوپر پابندی لگے گی. تو اب لگتا ہے جی کہ انہوں نے اکٹھے ہو کے تو برکس ممالک نے امریکہ کو جواب دینے کا فیصلہ کیا ہے. بہرحال اب مودی جو ہے وہ شی جن پنگ کے پاؤں پڑنے جا رہے ہیں کہ مجھے بچاؤ, کیونکہ آئے روز مجھے جو ہے وہ
تھریٹ کر رہا ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.